الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله جل جلاله جو إسا قرآن عزيز شان سے تلاوت ہوا جو قال اللہ قال رسول پیش ہوا اور آج کے دن جو پڑھائی ہوا ختم قرآن عزيز شان 14 بار مکمل ہوا اللہ اپنا دربار علی میں قبول فرمائے اور پارے مختلف 42 مرتبہ اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دے اور سورۃ یاسین شریف 106 بار اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دے سورۃ ملک 280 بار اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دے سورۃ واقعہ 244 مرتبہ اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دے اور سورۃ اخلاص اللہ جل جلالہ 2640 مرتبہ اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دے سورۃ المزمل 8 بار اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دے اور درود پاک سورۃ فاتحہ 20 بار اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دے درود پاک ₹1,45,325 بار اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دیں گے پھر اس کے بعد دوسرا لسٹ ہے اس میں بھی ہے 15 قرآن عظیم الشان اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دیں مختلف صورتیں ہیں 38 بار اللہ اپنے دربار میں قبول فرما دیں اور اللہ جل جلالہ صورت بقر ہے 100 بار سورۃ یاسین 100 بار سورۃ رحمان 100 بار سورۃ واقعہ 100 بار سورۃ سورۃ مزمل 100 بار اور سورۃ ملک 100 بار اور سورۃ کوثر 100 بار کل شریف 100 بار 1000 بار اور درود پاک 20,000 مرتبہ تو اللہ جل جلالہ اے مولا کریم جتنا پڑھائی ہوا استغفار ہے کلمہ شریف ہے 500 بار استغفار 10,000 مرتبہ اللہ یہ دو جو پڑھائیے دوستوں نے بھیجا ہے اللہ اپنا بارگاہ عالی میں قبول فرما دے آمین اللہ اس کے جتنا ثواب مقرر ہے ان کے ثواب دونوں جہانوں کے سردار فخر الانبیاء تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اہل بیت کربلا مولا شہداء حضرت امام حسن و امام حسین ان کے جانصار روح کو ثواب آمین ان کے ثواب غوث پاک تمام سلسلے صاحبان روح کو ثواب پیش کر اللہ جل جلالہ ان کے ثواب میرے والدین سب کے والدین حق میں قبول و منظور فرمائے اور خصوصاً بالخصوصاً اللہ جل جلالہ لالا عبد الرحمن صاحب ان کو روح کو ثواب سارے ثواب اللہ ان کے حق میں قبول و منظور فرمائے اور اللہ جل ان کی قبر جنت کے باغیچے سے باغیچے بنا دے جنت الفردوس میں ان کا اعلیٰ مقامات عطا کرے ان کے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اللہ نوائدین کو صبر عطا فرمائے اللہ اس بچوں نے خدمت کی ان کے باپ کا اللہ ان کے صلح دنیا و آخرت میں عطا فرمائے آپس میں ان کے اتفاق اتحاد عطا کرے ان کے ہر چیز میں خیر و برکت عطا فرمائے اللہ جتنا اسلامی بھائی آئے ہوئے اللہ ان کے والدین ہمارا سب کو جو جو فوت ہوا ان کے سوا ان کو رخ کو ثواب پیش کر اور جس نے پڑھائی بھیجا ان کے والدین کو حق میں قبول و منظور فرما اللہ تعالیٰ سب کی قبر منور فرما دے اور اللہ جل جلالہ اس محفل میں جو بیمار ہے جس کی گرم بیماری ہے اللہ وہی ذات بیمار کرنے محتاج نہیں تو شفا دینے محتاج نہیں سونے محبوب کے صدقے تمام بیماروں کو شفا کامل عطا اللہ اس محفل میں جس کے رزق تنگ ہے ان کے رزق فراخ کرنے جس کے روزگار نہیں مولا اچھا روزگار عطا کرے جس کے بچوں کی نوکری نہیں ان کو نوکری عطا فرما دے اللہ بے روزگاروں کو روزگار عطا کرے اللہ بے نوکری کو نوکری عطا کرے اللہ بے الوادوں کو الواد عطا کرے اللہ جس کے گھر میں بیٹی ہے بہنیں ہیں رشتے نہیں اللہ سونا بھی ہو گئے اللہ ان کا اچھا رشتہ عطا فرمائے جس کے بچے باہر ملک میں اس کو حفظ و امان میں رکھے اللہ جتنے بچے آئے ہوئے اللہ تعالیٰ ان کو سب کو اللہ قرآن کے قاری عالم فاضل بنا دے جتنے درسوں میں اسلامی بھائیوں کے درسوں میں یہاں وہ جہاں بھی ہو اللہ ان کو کامیابی عطا فرمائے اور اللہ جل جلالہ
اے مولا کریم، خصوصا اللہ رب العزت ان کے ثواب فلسطین کے شہداؤں ان کو روح کے اللہ مصر ثواب کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے قبر منور فرما دے، اللہ ان کو درجات بلند فرما دے، اللہ جتنا مجاہدین شہید ہوا اللہ ہم کو درجات بلند فرما دے، جتنا مجاہدین اللہ ہم کو فتح و نصرت عطا فرما دے، 55 ممالک کے مسلمان خسارہ غافل ہیں، اللہ ان کے سب کے دلوں میں جذب جہاد پیدا کرے، ہمارا ملک اللہ ایٹم بم سے تو صفر ہے، ایمان سے زیرو ہے، اللہ ان کی ایمانی طاقت عطا فرمائے، ان کے حکمرانوں کے دلوں میں خوف خدا عطا کرے، اللہ عشق مصطفیٰ عطا کرے، ملک کی محبت عطا کرے، غریبوں کو محبت عطا کرے، آنے والا وقت میں اللہ ہم کو فاسق فاجر حکمرانوں سے نجات عطا فرمائے، وہ لوگ ہم پر مقرر کرے کہ اللہ اے مولا کریم وہ نیک و صالح ہو، اپنے دربار سے اللہ ہم کو نیک صالح حکمران جس کے دل میں خوف خدا ہو، امریکہ اور برطانیہ کا خوف نہ ہو، اللہ ایسے لوگ ہم پر نہ مسلط کرے، اللہ رب العزت ہم پر نیک صالح لوگوں کو حکمران مقرر کرے، اللہ جل جلالہ اے مولا کریم جتنا لوگ آئے ہوئے اللہ اس میں دعوت اسلامی بھائی بھی ہے، بڑخیل برادران بھی ہے، باقی بھی دوست ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو حاضری قبول فرما دے، اللہ جل جلالہ ہمارا پاکستان کے سردوں کے فاضل فرما دے، اللہ پاکستان اندرونی بیرونی سب سے بچ فرما دے، اللہ اسلام کا جھنڈا سارا دنیا پر سر بالا فرما دے، روحانیت کا جھنڈا سارا دنیا پر سر بالا فرما دے، اللہ جل جلالہ ہمارا آنا